अली अमीन गंडापुर का सॉफ्टवेयर अपडेट कैसे और किसने किया? ख्वाजा आसिफ का बड़ा दावा। अली अमीन गंडापुर की कहानी का स्क्रिप्ट राइटर कौन? गंडापुर के मामले पर बानी पीटीआई खामोश क्यों? वजीर दिफा ने बता दिया। कहते हैं हुकूमत हर हाल में आईनी तरमीम लेकर आएगी, मौलाना को साथ रखना चाहते हैं। ख्वाजा आसिफ से गुफ्तगू देखिए आज रात 10 बजे प्रोग्राम खबर मोहम्मद मालिक के साथ। मुल्तान टेस्ट में पाकिस्तान पर शिकस्त के बादल मंडलाने लगे। इंग्लैंड के 823 रन के जवाब में पाकिस्तान की आधी से ज्यादा टीम सिर्फ 82 रन पर पेविलियन लौट गई। बर्तरी खत्म करने के लिए मजीद 150 से ज्यादा रन दरकार। शान मसूद 11, बाबर आजम 5, साइम अयूब 25 और अब्दुल्ला शफीक बगैर कोई रन बनाए आउट हुए। पहली इनिंग्स में इंग्लैंड ने 267 रन की बर्तरी हासिल की थी। नवाज शरीफ से बिलावल भुट्टो जरदारी की इस्लामाबाद में मुलाकात। नवाज शरीफ ने चेयरमैन पीपल्स पार्टी का इस्तकबाल किया। दोनों रहनुमाओं की मुल्क की मजमूई सूरत हाल और मसाइल के हल से मुताल्लिक उमूर पर गुफ्तगू। मुलाकात में यूसुफ रजा गिलानी, शरी रहमान, परवेज अशरफ और नवीद कमर भी मौजूद थे। खैबर पख्तूनख्वा में अमन अमान की सूरत हाल पर ग्रैंड जरगा। तर्जुमान KP हुकूमत का कहना है तमाम सियासी जमातों ने वजीर आला को जिरगे के लिए इख्तियार दिया। इफ़हाम व तफहीम से मामले को हल करने की जिम्मेदारी दी गई। अली अमीन गंडापुर ने कहा अवाम के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ हमारी अव्वलीन जिम्मेदारी और तरजीह है। किसी भी मसले का हल तसादुम या तशद्दुद नहीं, मुज़ाकरात से ही मुमकिन है। उम्मीद है जिरगे के जरिए मसले के पुरम हल के लिए रास्ता निकालने में कामयाब होंगे। गवर्नर फैसल करीम कुंडी बोले सियासी इख्तलाफात मौजूद मगर सूबे का अमन और अवाम की खुशहाली तरजीहात हैं। जो लोग आइन और कानून को तस्लीम करते हैं उनसे मुज़ाकरात करने चाहिए। इजलास में वफाकी वज़ीर दाखिला मुहसिन नक़वी ने भी शिरकत की। IPPs ने कौमी मफाद को तरजीह दी और ज़ाती मफाद को उन्होंने अपने कुर्बान किया। बिजली की जो ख़रीदारी के जो मुआहदे हैं आज के बाद जो इन 5 IPPs के टेक और पे नहीं बल्कि टेक एंड पे ये ख़त्म कर दिया गया। वफाकी काबीना ने IPP से मुआहदे ख़त्म करने का आगाज़ कर दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं 5 IPP से टेक एंड पे मुआहदा ख़त्म कर दिया। बिजली सारफीन को सालाना 60 और मुल्की खजाने को 411 अरब की बचत होगी। 5 IPPs ने कौमी मफाद को तरजीह देते हुए ज़ाती मफाद को कुर्बान किया। तमाम IPP से मुआहदों पर नजरसानी करके बिजली टैरिफ में कमी करेंगे। दूध और शहद की नहरें बहने का दावा हमने नहीं किया। मसाइल अब भी हैं, आहिस्ता आहिस्ता बेहतरी आ रही है। अल्लाह का शुक्र है मुल्क की मईशत इस्तेहकाम की तरफ बढ़ रही है। बिजली की कीमत 10 रुपए फी यूनिट से कम होनी चाहिए। बिजली की कीमत कम होगी तो इंडस्ट्री बढ़ेगी। वजीर तवानाई अवैस लगारी कहते हैं गुज़श्ता 6 माह से बिजली की कीमतों में कमी पर मुसलसल काम कर रहे हैं। 5 IPP से बामी मुशावरत से 2 दिन पहले मुआहदा हुआ। हुकूमत पाकिस्तान और अवाम के 411 अरब रुपए की बचत की। तमाम इदारों खुसूसी तौर पर आर्मी चीफ का शुक्रिया अदा करते हैं। कराची वाक़या ना होता तो 2 हफ्ते में बहुत MOUs पर दस्तखत हो चुके होते। सिर्फ 5 IPPs का खात्मा आटे में नमक के बराबर है। ऐसा ना हो 5 IPPs को खत्म करके मजीद 5 को कॉन्ट्रैक्ट दे दिया जाए। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं 5 IPP से मुआहदे खत्म करने का ऐलान आवाम की पहली कामयाबी है। इन IPP से जो पैसे बचे हैं वो आवाम को मिलने चाहिए। अगले माह के बिलों में फायदा पहुंचना चाहिए। महंगी बिजली के खिलाफ हमारी तहरीक जारी रहेगी। ओवरऑल जो इवेजन है या लीकेज है इस क्लोज टू 7 ट्रिलियन रुपीस। अब उसमें से अगर आप देखें तो तकरीबन 50% ऑफ दैट इज सेल्स टैक्स इवेजन। ये जो 3.4 ट्रिलियन की बात हो रही है, रफली 50% ऑफ दैट इज इन दिस कैटेगरी। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने टैक्स चोरों के खिलाफ जंग का ऐलान कर दिया।
کہا اسٹیل، سیمنٹ، بیٹری، بیوریجز اور ٹیکسٹائل سیکٹر میں سب سے زیادہ ٹیکس چوری اور فراڈ ہے۔ پاکستان میں سالانہ ٹیکس کی چوری 7,000 ارب کے آس پاس ہے۔ صرف سیلز ٹیکس کی مد میں 3400 ارب کی چوری ہو رہی ہے۔ ٹیکسوں کا سارا بوجھ تنخواہ دار طبقے پر ہے۔ کچھ بھی ہو جائے ٹیکس فراڈ کی روک تھام کریں گے۔ معیشت میں ٹیکس کا حصہ 13.5% تک پہنچنا چاہتے ہیں۔ چیئرمین FBR ارشد لنگڑیال نے بتایا اسٹیل سیکٹر میں 39 ارب روپے کا ٹیکس فراڈ ہے۔ چھوٹ اور فراڈ نہیں چلنے دیں گے۔ Pakistan is not a second home, it is indeed just another very close home to us treaty. But Saudi Arabia and Pakistan need no agreements, no treaties. We are united. The Chief of the Army Staff General Sayyid Asim Munir, as well as from the mind, as well as expressing a number. سعودی عرب کا پاکستان میں سرمایہ کاری بڑھانے کے عزم کا اظہار۔ سعودی وزیر سرمایہ کاری خالد بن عبدالعزیز نے پاک سعودی عرب بزنس فورم سے خطاب میں کہا پاکستان ہمارے لیے دوسرا گھر ہے، ہم دوست نہیں ایک خاندان ہیں، ہمیں کسی معاہدے کی ضرورت نہیں، ہم اسٹریٹجک شراکت دار ہیں، SIFC کی سہولت کاری ہمارے لیے اہم ہے۔ جنرل عاصم منیر نے کہا سرمایہ کاری کو سنگل ونڈو بنائیں گے۔ انہوں نے ریڈ ٹیپ کو ریڈ کارپٹ سے بدلنے پر زور دیا۔ پاکستان کے ساتھ 27 مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط ہوں گے۔ تجارت کو بڑھانے کے لیے ہمیں جغرافیائی قربت کا فائدہ اٹھانا ہوگا۔ انٹرنیشنل فائنانس کارپوریشن کے سربراہ ولید المرشد بولے سرمایہ کاری کے مواقع فراہم کرنے پر پاکستانی حکام کے شکر گزار ہیں۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے سعودی وزیر سرمایہ کاری کی تجارتی وفد کے ہمراہ ملاقات۔ باہمی دلچسپی کے امور اور مختلف شعبوں میں تعاون مضبوط بنانے کے اقدامات پر گفتگو۔ آرمی چیف کا شاہ سلمان اور شہزادہ محمد بن سلمان کی غیر متزلزل حمایت پر اظہار تشکر۔ کہا سعودی تجارتی وفد کی آمد پائیدار اور برادرانہ تعلقات کی عکاس ہے۔ پاکستانی عوام سعودی عرب کے لیے انتہائی محبت کے جذبات رکھتے ہیں۔ توقع ہے اس دورے سے دونوں ملکوں کو فائدہ ہوگا۔ جنرل عاصم منیر نے سعودی تجارتی وفد کو مکمل حمایت کی یقین دہانی کرائی۔ مجوزہ آئینی ترامیم کو پاکستان بار کونسل کے 6 ممبرز اور ملک بھر کی بار کونسلز اور بار ایسوسی ایشنز نے مسترد کر دیا۔ وکیل رہنما چوہدری اشتیاق کہتے ہیں ہمارا متفقہ فیصلہ ہے، آئین میں ایسی کسی ترامیم کو تسلیم نہیں کرتے۔ ملک بھر کی وکلا تنظیمیں آئینی ترامیم کے خلاف سراپا احتجاج ہیں۔ آئین کی بالادستی کے حوالے سے تنازعات پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ کراچی میں شدید گرمی کے بعد بارش اور ژالہ باری، مختلف علاقوں میں بادلوں نے رنگ جمایا۔ 2 دن کی گرمی سے پریشان شہری خوش ہو گئے۔ گلشن اقبال، ملیر، ایئرپورٹ، نارتھ ناظم آباد سمیت کئی علاقوں میں تیز ہوا کے ساتھ بارش ہوئی۔ گلستان جوہر میں بارش کے ساتھ اولے بھی گرے۔ ناظم آباد سائٹ ایریا سمیت کچھ علاقوں میں مٹی کا طوفان بھی آیا، جس کے بعد گرمی کی شدت میں کمی آ گئی۔ صدر آصف زرداری کا چینی سفارت خانے کا دورہ، سفیر سے ملاقات میں چینی شہریوں کی ہلاکت پر تعزیت کا اظہار۔ دہشت گرد حملے کے مجرموں کو کٹہرے میں لانے کا عزم، کہا چینی حکومت اور عوام کا پاکستان کی سماجی اور اقتصادی ترقی میں اہم کردار ہے۔ دشمن کی بزدلانہ کارروائیاں دوستی کے بندھن کو کمزور نہیں کر سکتی۔ چینی وزارت خارجہ کی ترجمان کا کہنا ہے چین کے شہریوں کی حفاظت کے لیے پاکستان کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں۔ چینی اہلکاروں، منصوبوں اور اداروں کی حفاظت کے لیے چین پاکستانی حکام کے ساتھ مل کر کام کر رہا ہے۔ قادیانیوں کے لیے لازم ہے آئین میں طے شدہ حیثیت تسلیم کریں۔ ملزم کی ضمانت کے علاوہ دونوں فیصلے کالعدم تصور ہوں گے۔ سپریم کورٹ نے مبارک ثانی کیس کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ عدالت کا حالیہ جاری کردہ فیصلہ ہی حتمی تصور ہوگا۔ سپریم کورٹ کے 6 فروری اور 24 جولائی کے فیصلے واپس لیے جاتے ہیں۔ سپریم کورٹ کے تحریری فیصلے میں کہا گیا ہے کہ آئینی حدود میں قادیانیوں کے حقوق کا تعین بھی ہو سکے گا اور تحفظ بھی۔
ختم نبوت پر ایمان رسول کریم کو آخری نبی ماننے سے مشروط ہے۔ ٹرائل کورٹ کو ہدایت کی گئی ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلوں کا اثر لیے بغیر فیصلہ کرے۔ ٹرائل کورٹ حقائق کو مد نظر رکھتے ہوئے ملزم کے خلاف سماعت کرے۔